قاری محمد طیب قاسمی کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور امن کے پیغام کو پھیلانے میں ہماری مدد کیجئے اور نیچے دیے گئے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو براہ راست مل سکے۔ کھڑک کے جواب دے تاکہ وہ دل میں بھی اتنا نہ آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ کیا سی اللہ گلاں تے بہت ہو گئی ہیں، مدتا ہو گئی ہیں، میں جبل طور تے جا کے تیرے نال گلاں کر رہے ہیں، اج میں اپنا دیدار۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سارے سیانے بیٹھے ہو پڑھے لکھے، گل یاد رکھے، یہ اللہ کا دیدار ہوتا مشکل۔ پھر حضرت موسیٰ کبھی کہتے تھے کیونکہ نبی کو پتہ نہیں تھا کہ اس کا دیدار ہے ہی مشکل، تو نبی کہہ کیوں رہا ہے مجھے دیدار معلوم ہوتا پورا ہے کوئی راہ۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ تو نہیں دیکھ سکتا، پھر کہا اللہ نہیں جی میں بچہ نہیں ہوں گا۔ نبی کی شان اتنے زیادہ لفظ تے نہیں بول سکتا چونکہ بولن والا بھی نبی ہے۔ اللہ نے ستر ہزار میرے اللہ کے نور کے پردے، ایک پردہ گرا، موسیٰ بھی گرے بے ہوش ہو گیا اور جب لیکن وہ موسیٰ تھے، وہ صرف کلیم تھے۔ کیا تھے؟ کلیم تھے، یہ اللہ کے محبوب تھے۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے زور سے اللہ کے خلیل، یہ اللہ کے حبیب تھے، وہ خلیل تھے، وہ محبوب تھے۔ میں وقت دیکھ رہا ہوں، ہمیشہ تمہیں کو دیر ہو جاتی ہے، میں چاہوں گا بات آگے نہ بڑھاؤں، صرف ایک لفظ کہہ کے میں بات کو ختم کرتا ہوں۔ بزرگان دین نے لکھا ہے کہ خلیل اور حبیب اور کلیم میں فرق کیا ہوتا، سنو گے؟ ناراض کری بیٹھے۔ خلیل کہتے ہیں جس سے اللہ سب کچھ لے لے، فرق سمجھنا، خلیل وہ ہوتا ہے جس سے اللہ سب کچھ لے لے پھر بھی وہ خوش رہے۔ سو سال تک پتر نہیں دیتا، جب وہ دیتا اللہ نے کہا میرے راج قربان کر دو، نہ نہیں کی قربان کر دو، جس سے اللہ سب کچھ، زور سے بولو، جس سے اللہ سب کچھ لے لے اور وہ بولے۔ اور حبیب وہ ہوتا ہے جس کو سب کچھ اللہ دے دے، وہاں ہے اللہ لے لے، یہاں ہے اللہ دے دے، اللہ دے دے۔ پورا دریا پی جائیں تو بیکار نہ آئے، اللہ نے اتنا دیا اتنا دیا اتنا دیا کہ کبھی دل میں وہم تک نہ آیا کہ اتنا مجھے مل گیا۔ پھر بھی کہا الفقر فخری، فقر غریبی فقیری، یہ میرا فخر ہے، میں اس پہ فخر کرتا ہوں، اللہ نے دیا تو راہ خدا میں لوٹا۔ اور کلیم سے کہتے ہیں، خلیل سے بھی باتیں ہوتی ہیں، محبوب سے بھی باتیں ہوتی، محبوب سے بات وہاں ہوئی، ہوئی زمین پر بھی لیکن اصل باتیں وہاں ہوئی، خلیل سے بھی باتیں ہوئی لیکن اصل کہاں ہوئی؟ جب وہ آگ میں ڈالے۔ ان کو وہاں ملا کر دیدار کرا، خلیل کو آگ کے اندر اپنا دیدار کرا۔ قلنا یا نار کونی بردن و سلام علی ابراہیم، زندگی رہی تو باقی آئندہ جمعہ واحد اللہ وعالی۔